बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। और ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको इसलिए भेजा है कि ऐसे ना हो कि अगर इन एमाल के सबब जो उनके हाथ आगे भेज चुके हैं उन पर कोई मुसीबत वाक़या हो तो ये कहने लगें कि ए परवरदिगार, तूने हमारी तरफ कोई पैगम्बर अलैहिस्सलाम क्यों ना भेजा कि हम तेरी आयतों की पैरवी करते और ईमान लाने वालों में होते। फिर जब उनके पास हमारी तरफ से हक आ पहुंचा तो कहने लगे कि जैसी निशानियां मूसा अलैहिस्सलाम को मिली थी वैसी इसको क्यों नहीं मिली। क्या जो निशानियां पहले मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी उन्होंने उनसे कुफर नहीं किया था। कहने लगे कि दोनों जादूगर हैं एक दूसरे के मुवाफिक और बोले कि हम सबसे मुनकर हैं। कह दो कि अगर सच्चे हो तुम तो तुम खुदा के पास से कोई और किताब ले आओ जो इन दोनों किताबों से बढ़कर हदायत करने वाली हो, ताकि मैं भी उसी की पैरवी करूं। फिर अगर ये तुम्हारी बात कबूल ना करें तो जान लो कि ये सिर्फ अपनी ख्वाहिशों की पैरवी करते हैं, और उससे ज्यादा कौन गुमराह होगा कि जो खुदा की हदायत को छोड़कर अपनी ख्वाहिश के पीछे चले। बेशक खुदा जालिम लोगों को हदायत नहीं देता। और हम पे दर पे उन लोगों के पास हदायत की बातें भेजते रहे हैं ताकि नसीहत पकड़ें। जिन लोगों को हमने इससे पहले किताब दी थी वो इस पर ईमान ले आते हैं, और जब कुरान उनको पढ़कर सुनाया जाता है तो कहते हैं कि हम इस पर ईमान ले आए। बेशक वो हमारे परवरदिगार की तरफ से बरहक है और हम इससे पहले के हुक्म बरदार हैं। इन लोगों को दुगना बदला दिया जाएगा क्योंकि सब्र करते रहे हैं और भलाई के साथ बुराई को दूर करते रहे हैं, और जो माल हमने उनको दिया है इसमें से खर्च करते हैं। और जब बेहुदा बात सुनते हैं तो इससे मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं कि हमको हमारे अमाल और तुमको तुम्हारे अमाल। तुमको सलाम, हम जाहिलों के ख्वाहिशगार नहीं हैं। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जिसको दोस्त रखते हो उसे हदायत नहीं कर सकते, बल्कि खुदा ही जिसको चाहता है हदायत करता है, और वो हदायत पाने वालों को खूब जानता है। और कहते हैं कि अगर हम तुम्हारे साथ हदायत की पैरवी करें तो अपने मुल्क से उचक लिए जाएं। क्या हमने उनको हरम में जो अमन का मकाम है जगह नहीं दी, जहाँ हर किस्म के मेवे पहुँचाए जाते हैं, और ये रिज़्क हमारी तरफ से है, लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते। और हमने बहुत सी बस्तियों को हलाक कर डाला जो अपनी फराखी मईशत में इतरा रहे थे। सो ये उनके मकानात हैं जो उनके बाद आबाद ही नहीं हुए मगर बहुत कम, और उनके पीछे हम ही उनके वारिस हुए। और तुम्हारा परवरदिगार बस्तियों को हलाक नहीं किया करता जब तक उनके बड़े शहर में पैगम्बर अलैहिस्सलाम ना भेज ले जो उनको हमारी आयतें पढ़ पढ़ कर सुनाए। और हम बस्तियों को हलाक नहीं किया करते मगर इस हालत में कि वहाँ के बाशिंदे जालिम हों। और जो चीज़ तुमको दी गई है वो दुनिया की ज़िंदगी का फ़ायदा और उसकी जीनत है, और जो खुदा के पास है वो बेहतर और बाकी रहने वाली है। क्या तुम समझते नहीं? भला जिस शख्स से हमने नेक वादा किया और उसने उसे हासिल कर लिया, तो क्या वो उस शख्स का सा है कि जिसको हमने दुनिया की ज़िंदगी के फ़ायदे से बहरामंद किया, फिर वो क़यामत के रोज़ उन लोगों में हो जो हमारे रूबरू हाजिर किए जाएंगे। और जिस रोज़ खुदा उनको पुकारेगा और कहेगा कि मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनका तुम्हें दावा था, तो जिन लोगों पर अजाब का हुक्म साबित हो चुका होगा वो कहेंगे कि हमारे परवरदिगार, ये वो लोग हैं कि जिनको हमने गुमराह किया था, और जिस तरह हम खुद गुमराह हुए थे इसी तरह उनको गुमराह किया था। अब हम तेरी तरफ मतवज्जो होकर उनसे बेजार होते हैं, ये हमें नहीं पूछते थे। और कहा जाएगा कि अपने शरीकों को बुलाओ, तो वो उनको पुकारेंगे और वो उनको जवाब ना दे सकेंगे। और जब अजाब को देख लेंगे तो तमन्ना करेंगे कि काश वो हदायत याब होते। और जिस रोज़ खुदा उनको पुकारेगा और कहेगा कि तुमने पैगम्बरों अलैहिस्सलाम को क्या जवाब दिया, तो वो उस रोज़ खबरों से अंधे हो जाएंगे और आपस में कुछ भी पूछ गुछ ना कर सकेंगे।
لیکن جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور عمل نیک کیے تو امید ہے کہ وہ نجات پانے والوں میں ہوں۔ اور تمہارا پروردگار تو جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے برگزیدہ کر لیتا ہے، ان کو اس کا اختیار نہیں ہے۔ یہ جو شرک کرتے ہیں خدا اس سے پاک و بالا تر ہے، اور ان کے سینے جو کچھ مخفی کرتے ہیں اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں تمہارا پروردگار اس کو جانتا ہے، اور وہی خدا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دنیا اور آخرت میں اسی کی تعریف ہے، اور اسی کا حکم اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ کہو بھلا دیکھو تو اگر خدا تم پر ہمیشہ قیامت کے دن تک رات کی تاریکی کیے رہے تو خدا کے سوا کون معبود ہے کہ جو تم کو روشنی لا دے؟ تو کیا تم سنتے نہیں؟ کہو تو بھلا دیکھو تو اگر خدا تم پر ہمیشہ قیامت تک دن کیے رہے تو خدا کے سوا کون معبود ہے کہ تم کو رات لا دے جس میں تم آرام کرو؟ تو کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات کو اور دن کو بنایا تاکہ تم اس میں آرام کرو اور اس میں اس کا فضل تلاش کرو اور تاکہ شکر کرو۔ اور جس دن وہ ان کو پکارے گا اور کہے گا کہ میرے وہ شریک جن کا تمہیں دعویٰ تھا کہاں ہیں، اور ہم ہر ایک امت میں سے گواہ نکالیں گے، پھر کہیں گے کہ اپنی دلیل پیش کرو، تو وہ جان لیں گے کہ سچ بات خدا کی ہے، اور جو کچھ وہ افترا کیا کرتے تھے ان سے جاتا رہے گا۔ قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا اور ان پر تعدی کرتا تھا، اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دیے تھے کہ ان کی کنجیاں ایک طاقتور جماعت کو اٹھانی مشکل ہو جاتی تھیں۔ جب اس سے اس کی قوم نے کہا کہ اترائیے مت کہ خدا اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور جو مال تم کو خدا نے عطا فرمایا ہے اس سے آخرت کی بھلائی طلب کیجیے اور دنیا سے اپنا حصہ نہ بھلائیے، اور جیسی خدا نے تم سے بھلائی کی ہے ویسی تم بھی لوگوں سے بھلائی کرو، اور ملک میں طالب فساد نہ ہو، کیونکہ خدا فساد کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ وہ بولا کہ یہ مال مجھے میری دانش کے زور سے ملا ہے۔ کیا اس کو معلوم نہیں کہ خدا نے اس سے پہلے بہت سی امتیں جو اس سے قوت میں بڑھ کر اور جمعیت میں بیشتر تھیں ہلاک کر ڈالی ہیں، اور گناہگاروں سے ان کے گناہوں کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا؟ تو ایک روز قارون بڑی آرائش و ٹھاٹھ سے اپنی قوم کے سامنے نکلا۔ جو لوگ دنیا کی زندگی کے طالب تھے کہنے لگے کہ جیسا مال و متاع قارون کو ملا ہے کاش ایسا ہی ہمیں بھی ملے، وہ تو بڑا ہی صاحب نصیب ہے۔ اور جن لوگوں کو علم دیا گیا تھا وہ کہنے لگے کہ تم پر افسوس، مومنوں اور نیکوکاروں کے لیے جو ثواب خدا کے ہاں تیار ہے وہ کہیں بہتر ہے، اور وہ صرف صبر کرنے والوں ہی کو ملے گا۔ پس ہم نے قارون کو اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا، تو خدا کے سوا کوئی جماعت اس کی مددگار نہ ہو سکی اور نہ وہ بدلہ لے سکا۔ اور وہ لوگ جو کل اس کے رتبے کی تمنا کرتے تھے صبح کو کہنے لگے کہ ہائے شامت، خدا ہی تو اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے روزی فراخ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ اگر خدا ہم پر احسان نہ کرتا تو ہمیں بھی دھنسا دیتا۔ ہائے خرابی، کافر نجات نہیں پا سکتے۔ وہ جو آخرت کا گھر ہے ہم نے اسے ان لوگوں کے لیے تیار کر رکھا ہے جو ملک میں ظلم اور فساد کا ارادہ نہیں رکھتے، اور انجام نیک تو پرہیزگاروں ہی کا ہوگا۔ جو شخص نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے اس سے بہتر صلہ موجود ہے، اور جو برائی لائے گا تو جن لوگوں نے برے کام کیے ان کو بدلہ بھی اسی طرح کا ملے گا جس طرح کے وہ کام کرتے تھے۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، جس خدا نے تم پر قرآن کے احکام کو فرض کیا ہے وہ تمہیں بازگشت کی جگہ لوٹا دے گا۔
کہہ دو کہ میرا پروردگار اس شخص کو بھی خوب جانتا ہے جو ہدایت لے کر آیا اور اس کو بھی جو سری گمراہی میں ہے۔ اور تمہیں امید نہ تھی کہ تم پر کتاب نازل کی جائے گی مگر تمہارے پروردگار کی مہربانی سے نازل ہوئی تو تم ہرگز کافروں کے مددگار نہ ہونا، اور وہ تمہیں خدا کی آیتوں کی تبلیغ سے بعد اس کے کہ وہ تم پر نازل ہو چکی ہیں روک نہ دیں، اور اپنے پروردگار کو پکارتے رہو اور مشرکوں میں ہرگز نہ ہو جائیو، اور خدا کے ساتھ کسی اور کو معبود سمجھ کر نہ پکارنا، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کی ذات پاک کے سوا ہر چیز فنا ہونے والی ہے، اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار۔